بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 58 نشست ہے اور سورة الصبا کی 12 نشست ہے. اس نشست میں یعنی سورة الصبا کی جو 6 آیت کریمہ ہے اس کا جو آخری حصہ ہے وہ آپ کے سامنے رکھا جائے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَبِّكَ هُوَ الْحَقُّ وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. یہاں تک ہماری بات ہوئی تھی کہ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ, اس کی بعد والی جو بات ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَبِّكَ هُوَ الْحَقُّ. یہ جو کلمہ ہے, یہ جو جملہ ہے الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَبِّكَ هُوَ الْحَقُّ, کہ اہل علم یہ سمجھتے ہیں کہ جو کتاب آپ پر نازل کی گئی ہے وہ حق ہے. یعنی اس آیت کریمہ میں مجھے دو باتیں بتلانا ہے آپ کو. پہلی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید کو جو اللہ کے رسول علیہ السلام کو عطا فرمایا ہے اس کے لیے انزال کا لفظ استعمال فرمایا, هو الذی ویرى الذین اوتوا العلم الذی انزل الیک من ربک, جو آپ کے رب کی جانب سے نازل کی گئی ہے. انزال اسی وقت کہتے ہیں جب کوئی چیز اوپر سے آئے, ایسے ہی دینے کو انزال نہیں کہتے. یعنی یہ جو ہم جس جگہ پر ہیں ہندوستان میں, زمانے کے اعتبار سے بھی, اس زمانے میں زمین کے اعتبار سے بھی, یہ جو بر صغیر کے جو مسلمان ہیں اور جو ہے عرب دنیا میں بھی سعودی عرب وغیرہ چھوڑ کر کے, یعنی یہ جو ملک شام, عراق وغیرہ, جو ہے لیبیا وغیرہ, جہاں یہ مسلمان مصر وغیرہ میں اظہر کی وجہ سے, جامعۃ الازہر کی وجہ سے جو مسلمان ہیں اشاعرہ ہیں کثیر تعداد میں, اشاعرہ کا جو موقف ہے وہ انزال کے معنی کو اعلام کے طور پر پیش کرتے ہیں. آپ علوم القرآن سے متعلق میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے ایک 100 کے قریب کتابیں, چھوٹی بڑی, یعنی مفرد یا مستقل, یا جو ہے کسی بڑی کتاب میں ضمناً کوئی مبحث, علوم القرآن سے متعلق بے شمار کتابیں آ چکی ہیں. اس میں اشاعرہ کی لکھی ہوئی بھی بکثرت ہیں. میں طلبہ کے لیے یعنی یہ بات بتانا چاہ رہا تھا کہ جو ہے یعنی انزال کو یہ لوگ اعلام کے معنی میں لیتے ہیں. اعلام کہتے ہیں بس ایک جگہ سے دوسری جگہ کو خبر دے دینا, جیسے ایک ٹیلی ویژن ہے ایک اعلام ہے وہ, یعنی جہاں سے ایک جگہ سے دوسری جگہ کو خبر دے دی جاتی ہے. ہم ہمارے سامنے ٹیلی ویژن آن کرتے ہیں اور جو ہے گویا کہ وہ ہمارے لیے ایک اعلام ہے, بس وہاں سے ہم یہاں خبر مل جا رہی ہے. یعنی اعلام یعلم, اعلام سے خبر دے دینا, جانکاری دے دینا, اس معنی میں. لیکن یہ کیوں لیتے ہیں اعلام, اعلام کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ انزال کہنے کی وجہ سے پھر اوپر سے معنی آتا ہے, پھر رب العالمین کو عرش پر مستوی ہونا ماننا پڑے گا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو عرش پر مستوی ماننا پڑے گا, تبھی جا کر کے آپ کو یہ ساری چیزیں تسلیم کرنی پڑیں گی. تو آپ نے ایک چیز کو, ایک چیز کی ایک غلط سمجھا, ایک چیز کو غلط بیانی سے کام لیا, اس سے متعلق جو بھی چیز آئے گی پھر ہر جگہ پر یہ لوگ پھر تاویل کرتے رہیں گے. ہر جگہ پر اگر آپ ایک مسلمہ جو عقیدہ ہے اس کو مان لیں گے, اس سے متعلق آنے والی جو بھی چیز ہے آپ اسی مسلمہ چیز کو رکھ کر کے مانتے جائیے, کوئی مشکل نہیں رہے گی. لیکن آپ نے الرحمٰن علی العرش استوی, آپ نے اس کی تاویل کی, آپ نے اس کو آپ نے صحیح سے نہیں سمجھ پائے, اس سے متعلق ہونے والی ساری چیزوں سے متعلق پھر یہی بات کرتے رہیں گے. تو یہ انزال کے معنی اعلام کے لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر, ساتوں آسمان کے اوپر عرش پر مستوی ہیں, وہاں سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے پیغام بھیجا جبرائیل کے ذریعے سے اور وہ لے کر کے آئے. تو وہ اس چیز کو کہنے کے بجائے اعلام, بس اللہ نے اللہ کے رسول کے دل میں وہ بات ڈال دی, بس آپ کو وہ جو یوں ہی وہ پیغام دے دیا گیا, اس طرح سے وہ اس کی مطلب تعبیر کرتے ہیں, جو نہایت غلط ہے. ایک غلط چیز کو ایک غلط سمجھنے کے نتیجے میں غلطیاں یہ سب ہو رہی ہیں. بہرحال تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ. یہ جو
جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے آسمان سے نازل کی ہیں اوپر سے، وہ دو طرح سے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا. ایک مثلا دیکھو، اللہ تعالیٰ نے کہا وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، یعنی مِنَ السَّمَاءِ یعنی پانی کا جو نزول ہے اس کا مصدر اللہ نے بتلایا کہ آسمان، یعنی پانی بھی ایک مخلوق ہے، آسمان بھی ایک مخلوق ہے، اور اللہ نے پانی کو اوپر سے نازل کیا لیکن اس کا مصدر بھی ایک مخلوق ہے، یعنی ایک مخلوق سے نکل کے آ رہی ہے. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ، اللہ تعالیٰ نے حدید لوہے سے متعلق کہا سورۃ الحدید میں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے اس کو اوپر سے نازل کیا، اس کو اوپر سے نازل کیا. اس کے بھی جو مختلف معنی بتلائے گئے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے اول کے اعتبار سے اوپر سے جو ہے لوہے کو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا اور وہ زمین میں جو ہے بالکل پیوست ہو گئی، پھر دھیرے دھیرے لوگ اس کو اپنے استعمال کے لیے نکالتے ہیں، یا پہاڑ پر سے وہ جو اوپر سے چیز نیچے گری اور نیچے گر کر جو ہے وہ جو پہاڑوں پر یا جو ہے پہاڑ کے اوپر سے نیچے سے ہوتے ہوئے زمین پہ آ کر کے پڑی، یہ بھی ایک معنی اس کا لیا گیا ہے. بہرحال انزال کے لیے ایک معنی آتا ہے کہ جو اوپر سے ہی ہو، بھلے ہی وہ آسمان سے یا ایک وقتی طور پر یہاں سے. اللہ تعالیٰ نے سورہ زمر میں بیان فرمایا وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ الْأَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ، وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ الْأَنْعَامِ، یعنی چوپایوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے انزال کا لفظ استعمال فرمایا، اس لیے کہ جو ہے وہ جو بچے کو جب جننے کی بات آتی ہے تو وہ بھی جو ہے اوپر جو ہے اپنی مخصوص جگہ سے وہ جو بچہ جو نیچے جو گرتا ہے وہ اس کے لیے بھی ایک انزال، یعنی انزال کے لیے آسمان سے ہی ہونا ضروری نہیں. لیکن قرآن کے لیے اللہ نے کیا کہا، سورہ ہود کی پہلی آیت کریمہ دیکھیے، الف لام را کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر، یہ کہاں سے، من لدن حکیم خبیر، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے، من ربک، یہ تمہارے رب کی طرف سے، یعنی میرے تمہارے رب کی طرف سے کا مطلب کیا ہوا کہ یہ اللہ کا کلام ہے، یعنی خرج منہ، یہ اللہ نے کلام کیا ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے. تو یہ آیت کریمہ بھی اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ أَهْلُ السُّنَّةِ وَالْجَمَاعَةِ، جو کہ حقیقی معنوں میں علماء ہیں، یعنی دیگر کو میں اہل علم نہیں ہیں ایسے نہیں کہہ رہا ہوں، یعنی ان سے یہ کوتاہی ہوئی ہے، ان سے یہ خطا ہوئی ہے، اہل السنہ جو کہ اول کے اعتبار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے صحابہ، تابعین، تبع تابعین، محدثین اور جو بھی مکمل طور پر ان کے نہج پر ہیں، ان کا یہ عقیدہ ہے کہ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ، یہ قرآن مجید کے لیے اللہ نے انزال کا لفظ استعمال فرمایا، وہ اللہ کا کلام ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کلام کیا ہے، یہ قرآن کلام اللہ ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ، اہل علم کا یہ عقیدہ ہے، ان کی یہ سمجھ ہے، وہ یہ جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو کلام نازل کیا ہے وہی حق ہے. یعنی ہمارے عقیدے میں، ہمارے عقیدے کی درستگی کے لیے، ہمارے منہج کی درستگی کے لیے، ہماری عبادات کے لیے، ہمارے معاملات کے لیے، معاملات کسی طرح کی بھی ہو، سیاسی معاملات ہو، گھریلو معاملات ہو، کوئی بھی چیزیں ہوں، سبھوں کے لیے قرآن کریم اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے احادیث مبارکہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کا فہم، یہی اصل کے اعتبار سے مصدر ہیں، انہی یہی حق ہیں، انہی کو رکھ کر کے ہماری زندگی کے پورے مسائل حل ہونے چاہئیں. کتاب و سنت یہ اصل مصدر ہیں، یعنی ان سے ہٹ کر کے عقل کو اپنی عقل کو جو ہے مصدر بنانا، عقل کی بنیاد پر جو ہے مطلب کوئی معاملہ کرنا، جیسے اشاعرہ کا معاملہ ہے، اشاعرہ کا معاملہ ہے، عقیدے کے جتنے بھی مباحث ہوتے ہیں انہوں نے عقل کو فوقیت عطا کی، عقل کو جو ہے اوپر رکھا اور نقل کو، کتاب و سنت کو نیچے رکھا. جو کتاب و سنت کی جو باتیں عقل کے موافق ہوں گی اس کو انہوں نے عقیدے کے طور پر تسلیم کیا، جو نہیں ہیں اسے انہوں نے تسلیم نہیں کیا. یہ میرے تفصیل کا وقت نہیں ہے، میں انشاءاللہ تفصیلی طور پر گفتگو کروں گا اس پر انشاءاللہ عقیدے کے مباحث میں باذن اللہ تعالی. تو ہو الحق یہ کہہ کر کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بات کہی ہے کہ جو شریعت ہے وہی حق ہے، اسی کی بیس پر مطلب استدلال اسی کی بنیاد پر ہونا چاہیے، طرز استدلال ہمارا درست ہونا چاہیے. اسی لیے محمد بن عبد الوہاب النجدی رحمہ اللہ نے نواقض الاسلام کتاب لکھی اور اس میں اسلام کو توڑ دینے والی چیزیں، ایک شخص کو جو مسلمان ہے اس کی وہ نادانیاں، اس کی وہ کوتاہیاں جس سے وہ اسلام سے نکل جاتا ہے، اسلام کے لیے نقض ہے، اس میں ایک بات انہوں نے یہ بھی بیان فرمائی کہ اللہ کے رسول کی شریعت کے مقابل وہ کسی اور کو مطلب سمجھے کہ اس سے جو ہے ہمارے مسائل حل ہوتے ہیں،
اس پر کسی کو فوقیت دینا، کہا کہ نہیں، وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ، وہی حق ہے، وہی ہماری بنیاد ہے، وہی ہمارے لیے مصدر ہیں، اسی سے ہم علم حاصل کریں گے، اسی سے ہمارے سارے مسائل حل ہوں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا اس کے بعد کہ وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو، یعنی العزیز الحمید جو کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہے، اس کا جو راستہ ہے صراط اسلام، اس کی طرف اللہ کے رسول رہنمائی کرنے والے ہیں، یا قرآن مجید اس کی طرف رہنمائی کرنے والا ہے۔ یہدی، ہدا، یہدی، اس کے جو معنی آتے ہیں قرآن مجید کے اندر، خصوصی طور پر کتاب و سنت کی میں بات کر رہا ہوں، یعنی اس کے معنی آتی ہیں ہدایت، جو ہم بولتے ہیں نا ہدایت اردو زبان میں، یہ جو ہدایت کا جو لفظ آتا ہے قرآن مجید میں، آپ دیکھیے کہ اس کی دو نوعیتیں ہیں، دو طرح سے ہیں، اور بھی اس کے اندر تفصیلات ہیں، لیکن بالکل موٹے موٹے انداز میں دو، ورنہ جو ہے اس کی چار تقسیم بھی کرتے ہیں ہدایت کا جب لفظ آتا ہے۔ ایک تو عام رہنمائی، اِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ فہدا، جیسے کہ سورہ مریم، سورہ طہٰ میں رب العالمین نے فرمایا سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا، وہ عام رہنمائی۔ ایک جانور ہے راستے میں کھڑا ہے، گاڑی آ رہی ہے، وہ کیوں کر الگ ہو جاتا ہے؟ وہ فہدا، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کے دل میں بات ڈال دی، دیکھو نکل جائے۔ جانوروں میں بھی دیکھیے، بالکل جو ہے ایک بچے کو جو ہے وہ جنم دیتی ہے، اور وہ بالکل اس کو کیا معلوم کہ دودھ وہیں سے پینا چاہیے، فہدا، اللہ سبحانہ وتعالی اس کی رہنمائی کر دیتا ہے، اس کے لیے وہ راہ ہموار کر دیتا ہے۔ تو یہ ایک عام رہنمائی ہے، لیکن جب شرعی طور پر جب ہدایت کی جب ہم بات کرتے ہیں تو قرآن مجید میں وہ دو طرح کے معنوں میں آتا ہے، قرآن میں، احادیث میں وغیرہ۔ ایک معنی ہے جسے ہم کہتے ہیں ہدایت الارشاد، ایک ہے ہدایت التوفیق، یعنی ایک ہدایت التوفیق، ایک ہدایت الارشاد یا ہدایت الدلالہ۔ ہدایت التوفیق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عمل کی توفیق دینا، ہدایت التوفیق کا مطلب کیا ہے؟ عمل کی توفیق دینا، اس میں صرف رب العالمین ہی کا عمل ہے، یہ کوئی اور اس میں شریک نہیں ہے، اس میں اور کوئی شریک نہیں ہے، رسول اللہ بھی اس میں نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام صرف راستے کی تعین کر سکتے ہیں، یہ اسلام ہے اس پہ چلو یہ کہہ سکتے ہیں آپ، کسی کا دل پھیر کے کفر سے اسلام کی طرف نہیں لا سکتے، یہ صرف رب العالمین۔ تو یہاں پر جو ہدایت کا جو معنی ہے وہ ہدایت الارشاد، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں، ہدایت دیتے ہیں، انہیں راستے پر چلاتے ہیں، چلنے کی توفیق دیتے ہیں، وہ نہیں، وہ صرف رب العالمین۔ آپ دیکھو اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ القصص میں انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، یعنی آپ نہیں کر سکتے، یہ ہدایت توفیق، اہدنا الصراط المستقیم، وہ ارشاد نہیں مانگ رہا اللہ مجھے راستہ بتا، نہیں، راستے پہ چلنے کی توفیق مانگ رہا ہے، وہ راستے پہ چلنے کی توفیق مانگ رہا ہے، وہ اہدنا الصراط المستقیم، وہ ہدایت توفیق۔ آپ دیکھو ایک ہی آیت کریمہ میں دونوں باتیں میں آپ کو بتاتا ہوں، سورۃ الشورا دیکھو آپ، سورۃ الشورا کے آخری آیت سے پہلی والی آیت کریمہ دیکھیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم نے آپ کو جو قرآن مجید جو عطا کیا ہے، کیا آیت کریمہ ہے، وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَٰكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا۔ اب اس کے بعد دیکھو اللہ تعالیٰ نے دو باتیں بیان فرمائیں، کہا کہ وَلَٰكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا، یعنی یہ قرآن مجید کو ہم نے جو نور بنایا ہے، ہم اس کی جانب جس کو چاہتے ہیں ہم ہدایت دیتے ہیں، یعنی ہم توفیق دیتے ہیں قبول کرنے کی، جس کو نہیں چاہتے ہیں نہیں دیں گے، یعنی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا، اس کے فوراً بعد اللہ نے کہا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمٍ، پوری تاکید کے ساتھ، وَإِنَّكَ، إِنَّ اور لام، لام دیکھو آپ، وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمٍ، ایک طرف تو اللہ نے اپنی بات کہہ رہا ہے کہ نَهْدِي بِهِ مَن نَشَاءُ، ہم جس کو چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں، اور آپ ہیں کہ ہدایت ہی دینے والے ہیں، کیا مطلب اس کا، یعنی آپ تو بس راستے کی تعیین کرنے والے ہیں، راستے کی طرف رہنمائی کرنے والے ہیں آپ، ارشاد کرنے والے ہیں آپ، وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، یعنی جیسے اللہ کے رسول نے کہا اِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ، اس معنی میں اِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، آپ تو صراط مستقیم کا راستہ بتلانے والے ہیں اور یہ کام آپ کا ہے، رہا معاملہ ہمارا، نَهْدِي بِهِ مَن نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا، ہمارے بندوں میں سے جس کو چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں۔ رسول اللہ کا کام کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے سورہ ابراہیم کے آغاز میں بیان فرمایا الف لام را، پہلی جو آیت کریمہ ہے
اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ وہ کتاب ہے جو ہم نے آپ پر نازل کی ہے. کیوں؟ اللہ تعالی نے کہا کہ لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہادی ہیں وہ اس معنی میں کہ آپ صرف راستہ بتلاتے ہیں, ورنہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَإِن تَحْرِسْ عَلَىٰ هُدَاهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ يُضِلُّ وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. وَإِن تَحْرِسْ عَلَىٰ هُدَاهُمْ, آپ ان کی ہدایت کے کتنے بھی حریص بن جائیں, وَإِن تَحْرِسْ عَلَىٰ هُدَاهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي, اللہ انہیں ہدایت نہیں دے گا. یعنی آپ جتنے بھی امید رکھ لیں, لگا لیں کسی کے تعلق سے کہ یہ اسلام پر آ جائے, یہ اسلام پر آ جائے, اللہ کو اگر منظور نہیں ہے تو اللہ ہدایت نہیں دے گا ان کو. تو یہ دو ہدایتیں الگ الگ ہیں, ایک ہدایت الارشاد یا ہدایت الدلالہ, ایک ہے ہدایت التوفیق, وہ صرف اللہ کی ملکیت, صرف اللہ کا خاصہ. اب اس آیت کریمہ کا جو آخری حصہ ہے, اللہ رب العالمین نے فرمایا وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. إِلَى صِرَاط, صِرَاط یعنی راستے کو کہتے ہیں جو کہ اسلام ہے, توحید ہے. صراط کے راستے کے لیے کئی معنی آتے ہیں, سبیل وغیرہ مختلف الفاظ ہیں. صراط بالکل بڑا چوڑا کشادہ سیدھا راستے کو کہتے ہیں, الى صراط العزیز الحمید. لیکن دیکھو اس آیت کریمہ کے اختتام میں اللہ نے ایسا نہیں فرمایا ویر الذین اوتوا العلم الذی انزل الیک من ربک هو الحق ویهدی الى صراط اللہ, ایسے نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی راستے کی طرف رہنمائی کرے, ایسے نہیں کہا. وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ, اللہ تعالیٰ کے بے شمار ناموں میں سے ان دو ناموں کا انتخاب کیا گیا اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ العزیز ہے, یعنی غالب ہے, عزت والا ہے, الحمید حمد والا ہے, رب العالمین تعریفوں والا ہے. جو شخص بھی اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو قبول کرے گا, وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ, جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شریعت کو مضبوطی سے پکڑ لے گا, تھام لے گا, اس پر عمل کرے گا اور اس رہنمائی کو قبول کرے گا, تو پھر وہ قابل عزت والا ہو جائے گا, قابل عزت بن جائے گا وہ, یعنی نال العزہ, عزت کو حاصل کر لے گا وہ, اور وہ قابل تعریف ہو جائے گا وہ. جو شخص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس دین کو قبول کرنے کر لے گا اس کے لیے عزت ہے, اس کے لیے تعریف ہی تعریف ہے. اس لیے کہ یہ راستہ کس کا راستہ ہے, الى صراط العزیز الحمید, اللہ سبحانہ وتعالی عزیز جو کہ عزت والا ہے, حمید تعریفوں والا ہے. جو شخص بھی عزت چاہتا ہے, جو شخص بھی اپنی تعریف چاہتا ہے, اپنا بڑا مقام چاہتا ہے, وہ اللہ کا دین قبول کر لے. وللہ العزۃ ولرسولہ وللمؤمنین, سورۃ المنافقون میں اللہ رب العالمین نے فرمایا. ابن عاشور اور ابن العثیمین رحمہم اللہ اجمعین نے یہ بات کہی ہے اپنی اپنی تفسیروں میں. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ الی صراط العزیز الحمید, العزیز یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ غالب ہے, اس پر کوئی چیز غالب نہیں آئے گی, یعنی وہ یہ وہ دین ہے اس پر کوئی دین غالب آنے والا نہیں ہے. یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ وہ دین ہے, کھوکھلا نہیں ہے, الی صراط العزیز, یہ غالب غالب رب العالمین کا دین ہے, یہ اس پر لا یعلو, یعنی لا یعلو ولا یعلا علیہ, اس پر کوئی چیز غالب آنے والی نہیں ہے. یعلو ولا یعلا علیہ, یہی چیز غالب ہو کر کے رہے گی, اس پر کوئی چیز غالب نہیں آئے گی, یہ اس کی طرف سے ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ حمید ہے, الی صراط العزیز الحمید, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اقوال, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے افعال, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شریعت, آپ کسی بھی پہلو سے دیکھ لیجئے, آپ اس کے حمد کے بغیر نہیں رہیں گے, یہ اس کا راستہ ہے. یہ امام طبری رحمہ اللہ نے اپنی سند سے نقل کیا ہے امام سدی کے قول سے کے حوالے سے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ الی صراط العزیز الحمید, اللہ تعالیٰ العزیز ہے, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی اپنے دشمنوں کے ساتھ انتقام, دشمنوں کا انتقام لینے والا ہے, دشمنوں پر بھاری پڑنے والا ہے. یعنی اللہ نے تو یہ ہدایت نازل کر دی, اللہ نے تو حق نازل کر دیا, اگر کوئی اس کے لیے آڑ بننا چاہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ العزیز ہے, اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ گرفت کرے گا ان کی. اگر کوئی اس کا انکار کرتا ہے, قبول نہیں کرتا ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ العزیز ہے, یہ وہ راستہ ہے جو العزیز اللہ رب العالمین کا راستہ ہے, اللہ تعالیٰ اسے عذاب دے گا اس کو اگر کوئی اس راستے کو قبول نہیں کرتا ہے. تو بہرحال یہ سب معنی اگر کوئی قبول کر لیتا ہے تو پھر وہ قابل تعریف بن جاتا ہے, اس لیے کہ وہ الی صراط العزیز الحمید.
بہرحال یہ مختلف جو ہے چیزیں اہل علم نے بیان کی ہیں. خلاصہ کلام یہ ہے, اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین کی شریعت کو مطلب بہت مضبوطی سے اتارا گیا ہے. اس کے اندر مضبوطی اللہ نے رکھی ہے, اس کے اندر اللہ نے تعریف ہی تعریف رکھی ہے, اور اس کو قبول کرنے والوں میں عام مت الناس بھی ہیں, لیکن عام مت الناس کے عمل کرنے میں اہل علم جو حقیقی معنوں میں اہل علم ہیں, ان کے عمل کرنے میں, ان کے تمسک میں, ان کی جو پکڑ ہے اس میں کافی فرق ہے, جو اسی کو تعریف کلمات میں اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ میں بیان فرمایا ہے. بقیہ انشاءاللہ آنے والی نشستوں میں اس کے بعد کی جو آیت کریمہ ہے, جو ساتویں آیت ہے, اس کی تفسیر آپ کے سامنے رکھی جائے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں کتاب و سنت کو سمجھ کر کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اس پر عمل کی سعادت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اس بیٹھک کو ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین, ہمارے کل معاونین, ہمارے مشاہدین, ناظرین, ہمارے اہل خانہ اور ہماری حسنات میں اللہ تعالیٰ شمار فرمائے, ہمارے لیے ذخیر آخرت بنائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.